अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम उर्दू MCQs की सीरीज़ को लेके चल रहे हैं जिसमें हम तकरीबन 1000 से ज़्यादा MCQs करेंगे उर्दू के। तो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आपको पता है अक्सर सवालों में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है ये वाला। पीरे फरतूत की तरकीब के मानों में इस्तेमाल होती है। पीरे फरतूत कहते हैं बहुत बूढ़े इंसान को। दुख्तरे रज का मतलब होता है, रज अंगूर कहते हैं ना, अंगूर की बेटी यानी शराब। शेख व शबाब के मानी होते हैं बूढ़े और जवाब, शेख बूढ़ा, शबाब जवान। दीदो दीद का मतलब होता है एक का दूसरे की मुलाकात को जाना, दीदो दीद कहलाता है। साहिब फराश की तरकीब का मतलब होता है वो बीमार जो बिस्तर से उठ ना सके। साहिब फराश मतलब जो साहिब फर्श हो, जो फर्श पे ही लेटा रहे। साहिब फराश जो बिस्तर से उठ ना सके, जो बीमार, वो ऐसा बीमार जो बिस्तर से उठ ना सके। हुज्जत इत्माम की तरकीब का मफहूम है किसी अमर में आखिरी मर्तबा समझना। हुज्जत इत्माम मतलब आखिरी बार होना। मरवरे अय्याम के मानी होते हैं वक़्त का गुजरना। खुल खेलना का मतलब होता है बिल्कुल आज़ाद हो जाना। दांतों पसीना आना का मतलब होता है बहुत ज़्यादा मेहनत करना, मतलब इतनी मेहनत करना कि भाई सर पे, हाथ पे, कान पे, टांगों पे, हर जगह पे पसीना आ रहा है, दांतों पे पसीना आ रहा है, तो बहुत मेहनत करना। टामक टोइयां मारना का मतलब होता है कयास आराई करना। गंगा नहाना मुहावरा है, इसका मतलब होता है किसी मुश्किल काम को अंजाम देना। सुबक सर होना का मतलब होता है बेइज्जत होना। गिरा से बांधना, इसका मतलब होता है, ये भी एक मुहावरा है, इसका मतलब है खूब याद रखना। कहते हैं ना कि घर चले आए फलानी चीज़ लेंदा जाए, जे भुल जाएगा तो अपने कुर्ते नूं ना गंढ बांध ला, ताकि जो गंढ वेखेगा तो तेन चेता आ जाएगा। सो गिरा बांधना मतलब खूब याद रखना। हफ्त ख्वां सर करना मुहावरा है, इसका मतलब है नहायत मुश्किल काम अंजाम देना। गतर बूद करना मुहावरा है, इसका मतलब है गलत मलत करना। खेत रहना मुहावरा है, इसका मतलब है लड़ाई में मारे जाना। टाएं टाएं फिश ज़रबुल मिसाल है, इसका मतलब है ज़बानी जमा खर्च बहुत, नतीजा कुछ भी नहीं। धान पान होना मुहावरा है, इसका मतलब है दुबला पतला होना। मुहावरा के लिए लाजमी है कि वो अपने मजाजी माना दे। रोज़मर्रा के लिए ज़रूरी है कि अपने हकीकी माना दे। ये देखें दोस्तों, ये भी बार बार पूछ रहा है वो। नमाजी का टिक्का ज़रबुल मिसाल है, इसका मतलब है फेले बद की सज़ा ज़रूर मिलती है। जो अच्छा काम करता है उसके सर पे मेहराब बन जाता है ना, जो नमाज पढ़ता है, तो बुरे काम का भी ऐसे ही सज़ा मिलती है। अर्ज़ पहनावा क़वायद की रूह से इसमें हासिल मस्दर है। हुजू के एतबार से कौन सा लफ्ज़ दुरुस्त है, तो इनमें से ये वाला चौधरी लफ्ज़ है, बाकी हम जो लोग ये लिखते हैं सब गलत हैं। दिस इज़ चौधरी। इसी मेडिकल कॉलेज के तालिबे इल्म को डॉक्टर साहब कहना इल्म बयान की रूह से मजाज़े मरसल है। मेरा चांद आ गया, इस जुमले में इल्म बयान की कौन सी किस्म इस्तेमाल हुई है, तो इस्तारा इस्तेमाल हुआ। आमद है करबला के नीस्ता में शेर की, इस मिसरे में इल्म बयान का कौन सा कायदा इस्तेमाल हुआ है, तो इस्तारा इस्तेमाल हुआ है। हुस्न यूसुफ दमे ईसा यद बैजा को इस्लाम में क्या कहेंगे, वो कहेंगे तलमी। हमने इस बारे में पिछली वीडियो में काफ़ी डिटेल्ड बात की है। कता कितने इशार पर मुश्तमिल होता है, तो तादाद पर कोई कदर नहीं, जितने मर्जी इशार पर मुश्तमिल हो। छोटा से छोटा भी हो सकता है, बड़ा से बड़ा भी हो सकता है। नुस्खा हाय वफा किसका मजमुआ कलाम है, फैज़ अहमद फैज़ का। हयात जावेद सैयद अहमद खान की सवान उम्री है। पंजाब में उर्दू के मुसन्नफ हाफिज महमूद शेरानी हैं, ये किताब के मुसन्नफ हाफिज महमूद शेरानी हैं। सोज़े वतन किसके अफसानों का मजमुआ है, प्रेमचंद। दस्ते तहे संग फैज़ अहमद फैज़ का मजमुआ कलाम है। उर्दू की आखिरी किताब, इसका मुसन्निफ कौन है, उर्दू की आखिरी किताब के मुसन्निफ इब्न इंशा हैं। ये भी बहुत मरतबा पूछ चुका है वो। कुलियात यगाना को किसने तरतीब दिया है, वो डॉक्टर जमील जालिबी ने तरतीब दिया है। जहान दानिश का ताल्लुक किस सनफ़े नसर से है, तो जहान दानिश का ताल्लुक आप बीती से है। गुलाम अब्बास का नावलट गोंदनी वाला तकिया है। हुमायूं जो बादशाह है उसके मुदीर कौन थे, मियाँ बशीर अहमद। जदीद उर्दू नज़म का आगाज़ कहाँ से हुआ, अंजुमन पंजाब लाहौर से हुआ। मीर तकी मीर के कितने दीवान हैं, टोटल 6 दीवान हैं। मस्जिद कुर्तबा अल्लामा इकबाल की शाहकार नज़म है, ये उनके किस मजमूए में शामिल है, बाल जिब्रील के अंदर। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ उर्दू का एक शाहकार मजमून है, इसके मुसन्नफ सज्जाद हैदर यलदरम हैं। अल्लामा इकबाल की शाहकार नज़में शिकवा और जवाब शिकवा किस हैयत में है, मुसद्दस हैयत में लिखी गई हैं। अल्लामा इकबाल के अव्वलीन मजमूआ कलाम बांगे दरा का दिबाचा सर अब्दुल कादिर ने लिखा। खुदाए सुखन मीर तकी मीर को कहते हैं। तंज़ो मज़ाक की शायरी का सबसे बड़ा नाम कौन सा है, तो इनमें से कोई भी नहीं है, कोई नाम दुरुस्त नहीं है। मजलिस तरक्की व अदब का दफ्तर किस शहर में वाक़ है, लाहौर के अंदर वाक़ है।
میر انیس اور مرزا ادبیر نے مرثیے لکھنے کے لیے کون سی صنف نظم کو استعمال کیا تھا؟ مسدس کو۔ غزل کے سب سے دل آویز شعر کو کیا کہتے ہیں؟ بیت الغزل کہتے ہیں اسے۔ مولانا حالی کے خیال میں سب سے کارآمد صنف نظم کون سی ہے؟ مثنوی۔ علامہ اقبال کی کس شعری مجموعے میں ان کا اردو اور فارسی کلام بحصہ برابر شامل ہے؟ ارمغان حجاز کے اندر ان کا اردو اور فارسی حصہ برابر ہے۔ دھنک پر قدم اور 7 سمندر پار کا تعلق کس صنف نثر سے ہے؟ تو ان کا تعلق سفر نامے سے متعلق ہے۔ شنبہ ہفتے کا کون سا دن ہوتا ہے؟ ہفتہ۔ مرزا غالب کی تصنیف مہر نمروز کا موضوع تاریخ ہے۔ غلام عباس کے افسانے اوور کوٹ کے پس منظر میں کس شہر کی سڑکوں کا ذکر ملتا ہے؟ لاہور کا ذکر ملتا ہے۔ مہدی افادی نے 5 ادیبوں کو اردو کے عناصر خمسہ کہا ہے۔ اس میں سر سید، حالی، آزاد اور نذیر احمد شامل ہیں۔ 5ویں رکن کا نام مولانا شبلی نعمانی ہے۔ ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کے تاب خاک کے کاشغر، کاشغر کا مطلب ہے چین۔ پاکستان کا قومی ترانہ کتنے مصروں پر مشتمل ہے؟ 15 مصروں پر مشتمل ہے۔ مصور مشرق عبد الرحمن چغتائی کو کہتے ہیں۔ صنف سخن ہائیکو میں کل 3 مصرے ہوتے ہیں۔ جب الفاظ کے حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو تو اسے اصطلاح میں استعارہ کہتے ہیں۔ محمد دین فوق کو شاعر کشمیر اور مجدد کشامرہ کے القاب کس نے دیے؟ علامہ اقبال نے۔ کبھی سندھ باد جہازی اور کبھی کولمبس کے قلمی نام سے فقاہیہ کالم کون لکھتے تھے؟ چراغ حسن حسرت لکھتے تھے۔ تاریخی ناول لکھنے کے اعتبار سے اردو کا والٹر اسکاٹ عبد الحلیم شرر کو کہتے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی اورینٹل کالج کے شعبہ اردو سے شائع ہونے والے تحقیقی مجلے کا نام باز یافت ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، یہ شعر مولانا محمد علی جوہر کا ہے۔ اردو کلاسیکی اور جدید شاعری کا سنگم کس شاعر کو قرار دیا جاتا ہے؟ مولانا حالی کو۔ ایسا شاگرد استاد کو محقق اور محقق کو محقق تر بنا دیتا ہے۔ علامہ اقبال کے بارے میں یہ قول پروفیسر تھامس آرنلڈ کا تھا۔ آغا حشر کاشمیری کہاں مدفون ہیں؟ لاہور کے اندر۔ سر سید احمد خان کس معروف شاعر سے اپنی کتاب کا دباچہ لکھوانا چاہتے تھے؟ مرزا غالب سے۔ ان کے خطوط کی تعداد کا اندازہ کم و بیش 1 لاکھ سے اوپر ہے۔ یہ بات وثوق سے کس ہستی کے بارے میں کہی جا سکتی ہے؟ مولوی عبدالحق کے بارے میں۔ علامہ اقبال کی اس تصنیف کا نام کیا ہے جو اقتصادیات میں اردو کی پہلی تصنیف ہے؟ علم الاقتصاد۔ علامہ اقبال کی اقتصادیات کے بارے میں اردو کی پہلی تصنیف ہے۔ علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں کس صنف نظم کو سب سے زیادہ برتا؟ مثنوی میں۔ شاعری میں سوقیانہ، فرسودہ اور پامال الفاظ کا استعمال شعری اصطلاح میں کیا کہلاتا ہے؟ ابتدال کہلاتا ہے۔ آج مجھ سا نہیں زمانے میں شاعر نغز گوئے خوش گفتار، شاعر نغز گو اور خوش گفتار کی تعلیٰ کسے زیب دیتی ہے؟ مرزا غالب کو۔ لسان العصر کسے کہا جاتا ہے؟ اکبر علی آبادی کو۔ چلتے ہو تو چین کو چلیے، آوارہ گرد کی ڈائری اور ابن بطوطہ کے تعقب میں کس کی تصانیف ہیں؟ یہ ابن انشا کی تصانیف ہیں۔ بہت اچھے سفر نامے لکھتے ہیں ابن انشا۔ جلال و جمال، رم جھم اور شعلہ گل کس کے شعری مجموعے ہیں؟ یہ تمام احمد ندیم قاسمی کے شعری مجموعے ہیں۔ آشفتہ بیانی میری، اس کے مصنف رشید احمد صدیقی ہیں۔ اردو میں بشمول حمزہ، جو حمزہ ہوتا ہے نا، حروف ابجد کی تعداد 37 ہے۔ اردو کے حروف ابجد میں منقوط حروف 17 ہیں، مطلب جن پہ نقطے ہیں وہ 17 حروف ہیں۔ ٹوٹل اردو کے حروف جو ہے نا الف بے پے تے ٹے، یہ 37 ہیں اور نقطوں والے 17 ہیں۔ اردو غزل کا بابا آدم ولی دکنی کو کہتے ہیں۔ بہادر شاہ ظفر نے اپنے کس درباری شاعر کو خاقانی ہند کا لقب دیا؟ استاد ابراہیم ذوق کو۔ نہ آتے ہمیں اس میں تکرار کیا تھی، مگر وعدہ کرتے ہوئے اور کیا تھی؟ علامہ اقبال کی غزل کے اس شعر کو اصطلاح میں مطلع کہیں گے۔ سوال نمبر 85 کی شعر میں قافیہ کون سا ہے؟ تو تکرار اور آر۔ ریختہ اردو کا قدیم نام ہے، لیکن ریختی سے کیا مراد ہے؟ اس کے مطلب ہے، اس سے مراد ہے عورت کی جانب سے اظہار محبت۔ ادب کی اصطلاح میں تاریخ گوئی کسے کہتے ہیں؟ تو حروف کے عدد سے سال برآمد کرنا تاریخ گوئی کہلاتا ہے۔ ہم نے اس بارے میں بھی ڈیٹیل بات کی ہوئی ہے پچھلی ویڈیو میں۔ درذیل داستانوں میں سے کون سی داستان فورٹ ولیم کالج کلکتہ کے پلیٹ فارم سے لکھی گئی؟ وہ ہے باغ و بہار۔ بیگمات کے آنسو خواجہ حسن نظامی کی تصنیف ہے۔ حفیظ جلندری کی شہر آفاق تصنیف شاہنامہ اسلام میں کس صنف نظم کو برتا گیا ہے؟ مثنوی کو۔
کون سا جملہ درست ہے؟ میں آپ کا شکر گزار ہوں. باقی یہ سب اکثر لوگ غلط کہتے ہیں. میں اکثر دوستوں کو سمجھاتا بھی رہتا ہوں. میں آپ کا شکر گزار ہوں از اے رائٹ ون. مثنوی سحر البیان اور مثنوی گلزار نسیم کی سب سے نمایاں خوبی ہے زبان و بیان کی سادگی اور بے ساختگی. اکبر الہ آبادی کے کلام میں سب سے زیادہ نمایاں بات ہے مغربی معاشرت کی تقلید کی مخالفت. سجدہ شکر میں شاخ ثمردار ہر ایک دیکھ کے باغ جہاں میں کرم عز و جل. اس شعر میں کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے؟ اس نے تعلیل. زندہ خراب حال کو زاہد نہ چھیڑ تو، تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. بہت اچھے. اس شعر میں صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے. فلاحت میں بے مثل و یکتا ہوئے وہ، سیاحت میں مشہور دنیا ہوئے وہ. فلاحت کا مفہوم ہے کھیتی باڑی. اہل زمین کو کون سا ہے زندگی دوام ہے، خون جگر سے تربیت پاتی ہے جو سخنری. سخنری سخن سے نکلا ہے، تو اس کا مطلب ہے شاعری